الحمد لله الحمد لله وكفى الصلاة والسلام والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه وأزواجه وآل بيته وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَا زَرَّ عُثْمَانَ مَامِلَ بَعْدَ الْيَوْمِ مَرَّتَيْنِ أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لكل نبي رفيق في الجنة ورفيقي في الجنة عثمان أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه واجب الاحترام سامعین کرام اور میرے عزیز طلبہ کرام اور طالبات اور دیگر سامعین کرام آج 26 ذوالحج ہے اور 18 ذوالحج کو خلیفہ ثالث دور داماد مظلوم شہید کاتب غی ناشر قرآن حضرت عثمان بن عفان المعروف ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت ہے
سابقہ جمعہ المبارک کے موقع پہ عزیز محترم عطاء الرحمان صاحب نے اس موضوع پہ گفتگو کی، آج بھی انشاءاللہ العزیز اسی موضوع پہ گفتگو ہوگی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گلشن محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وہ فرد کامل ہے، وہ ولی کامل ہے، وہ صحابی ہے جو آپ کے گلشن کی زینت بھی ہے، پہچان بھی ہے اور قرۂ امتیاز بھی ہے۔ آپ کے فضائل مناقب وہی ہیں جو تمام خطباء تمام مکاتب فکر کے علماء بیان کرتے ہیں، لیکن ہر کسی کا اپنا انداز، اپنا ذوق، شوق ہوتا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں رب کائنات نے جب ان کا ذکر کیا تو ان کی بہت بڑی صفت کا بیان کیا، رخما بینہم، کہ صحابہ کرام آپس میں سارے رحم دل تھے اور ان رحم دلوں میں جو سردار تھا وہ حضرت عثمان تھا رضی اللہ تعالی عنہ۔ چند باتیں یہاں سے معلوم ہو رہی ہیں، ایک یہ کہ اللہ کو رحم دلی بڑی پسند ہے، رحما بینہم۔ دوسری بات یہ کہ آپ اکیلے رحیم نہیں بلکہ آپ کی تابعداری کرتے ہوئے بہت سارے افراد صحابہ کرام میں سے، صحابیات میں سے رحماء تھے، رحماء بینہم، آپس میں رحم دل۔ پھر تیسری بات یہ کہ شیعہ حضرات اور نیم شیعہ حضرات، ان کی ایک غلط فہمی اور بہتان ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اتنے رحم دل تھے کہ اقربا پروری کرتے تھے، اپنے قریبی رشتہ داروں کو نوازتے تھے اور دوسروں کو نہیں نوازتے تھے۔ اس کا بھی قرآن نے رد کر دیا، رحما بینہم، ایسی رحم دلی تھی جو ہمیں پسند ہے، اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو نوازنا، خلیفہ کا اور غیروں کو معلوم کرنا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو قرآن اشارہ کر رہا ہے رحما بینہم، وہ اقربا پروری اپنی جیب سے کرتے تھے اور وہ مظلوم نہیں ہے، بیت المال سے نہیں کرتے تھے۔ اور یہ آپ پہ اعتراض اور بہتان کہ آپ اقربا پروری کرتے تھے، دوسروں کو محروم کرتے تھے، کتنا اوزا جواب ہے کہ آج تک
مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا صدقہ جاریہ ہے کہ آپ نے توسیع کرائی. بیر روما آپ نے اقربا پروری کرتے ہوئے اپنے قریبی رشتہ داروں کو نہیں دیا تھا, سب مسلمانوں کے لیے وقف کیا تھا. پھر بعض بدبخت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو خائن کہہ دیتے ہیں کہ خیانت کرتے تھے معاذ اللہ. میں ایک استاذ محترم رحمہ اللہ کے پاس پڑھتا تھا جنہوں نے 19 سال کتابیں پڑھی تھی اور 50 سال پڑھائی. جب انہوں نے یہ بات ہمیں بتائی تو کچھ طلباء نے اعتراض کیا کہ استاد جی نفس خائن کوئی نہیں ہے. استاذوں نے زبردست جواب دیا, ایک ہے خائن, ایک ہے مفہوم خائن. کسی کو کہنا تو چور ہے, کسی کو کہنا تو نے میری چیز بغیر اجازت کے اٹھا لی ہے, تو یہ چوری کا مفہوم ہے. تو میرے استاد جی رحمہ اللہ نے فرمایا خائن کا مفہوم بعض سنیوں کی کتابوں میں ملتا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں خیانت کا تصور بھی کرنا ایمان کے متضاد ہے, انسان کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے. پھر اگر اس کو لے کے کوئی چلے, نہیں جی پھر کیوں کہا گیا. جنگ عہد میں ایک چادر گم ہو گئی, منافقین نے کہا کہ یہ نبی علیہ السلام نے لے لی ہے. قرآن میں جلال ہے, جذبات نہیں ہے. قرآن نے فرمایا نبی کے لیے یہ مناسب نہیں کہ یغل وہ خیانت کرے. وَمَنْ يَغْلُ الْيَاتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, جس نے بھی خیانت کی بیت المال سے یا کسی نے امانت رکھی, یا کہیں ملازم ہوا, نوکر ہوا, یا کہیں خطیب ہوا, یا کسی فیکٹری میں, عمومی قانون ہے قیامت کے دن وہ چیز اس کے گلے کا توق ہوگی. اونٹ ہے تو آواز نکال رہا ہوگا, گائے ہے تو آواز نکال رہی ہوگی, بکری ہے تو وہ آواز نکال رہی ہوگی. حدیث میں اس کی تشریح آتی ہے. تو کہنے والوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی خائن کہہ دیا, معاذ اللہ, قرآن نے رد کیا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خائن کہنے والے کتنے بدبخت ہیں, لیکن منافقین نے نبی علیہ السلام پہ بھی یہ بہتان لگایا تھا. تو بہرحال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ جتنے بھی کوئی بہتان لگائے, اقربا پروری کرتے تھے, خائن تھے, معاذ اللہ, ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں ہے. جس شخص کی سخاوت کا یہ عالم ہے, اور یاد رکھنا سخاوت ایک درخت ہے جس کی ٹیمی انسان کو جنت تک لے جاتی ہے, اور بخل ایک درخت ہے جس نے بھی اللہ کے راستے میں خرچ نہ کیا اس کی شاخیں اور ٹیمیاں اسے جہنم میں مقیم بنا دیں گی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی سخاوت خاتم طائی کی سخاوت اس کے مقابلے میں کیا چیز ہے؟ پوری دنیا کی سخاوتیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت کے ساتھ نہیں مل سکتی. اور سخاوت کا مطلب یہ ہوتا ہے اپنا بیگانہ نہیں دیکھنا, اللہ کی رضا کے لیے سخاوت کرنی ہے, سرن پوشیدہ بھی کرنی ہے, وعلانیہ بھی کرنی ہے. ہاں ایمان ہو, ایمان
تو سخاوت بہت بڑا عمل ہے. اور جب یہ دل میں چاہت آ جاتی ہے پھر اللہ عطا بھی زیادہ کرتے ہیں. فرعون کے اندر بھی سخاوت والی خوبی تھی یاد رکھنا. اس کی داڑھی بڑی خوبصورت تھی اور ماں کا بڑا فرما بردار تھا. یہ تینوں کام بہت اچھے ہیں. ماں کا فرما بردار تھا, داڑھی بڑی خوبصورت تھی, سخاوت بہت کرتا تھا. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کئی لوگ دلیل دیتے ہیں فلاں آدمی جیسا بھی ہے نا جی, شرک و بدعت کرتا ہے, کفر کرتا ہے, جو بھی ہے ظالم ہے, سخاوت کرتا ہے. تو بات سمجھنا, فرعون کو سخاوت کام نہ آئی ہے نہ آئے گی, ماں کی فرما برداری نہ کام آئی ہے نہ آئے گی, داڑھی کا خوبصورت ہونا نہ کام آیا ہے نہ آنا. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان نہیں تھا, کافر تھا. جو مسلمان نہیں, جتنی بڑی نیکی کرے دنیا میں ثواب مل جائے گا, سلطنت مل جائے گی, عزت مل جائے گی, پیسہ مل جائے گا, مال و متاع مل جائے گا, قبر میں اور آخرت میں کچھ نہیں ملے گا جب تک ایمان نہ ہو. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے سخی تھے, صحابت کا یہ عالم ہے. جب بھی موقع آتا ہے دل کھول کے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے. اور یہ ذہن میں رکھیں, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا قرآن نے بڑی آسانی کر دی ہے. فَلْيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ. علماء ہوں تو علماء ہوں تو پھر میں کوئی اور رکھ دیتا ہوں اس آیت کو, وہ آپ نہیں سمجھ سکیں گے, عوام بیٹھی ہے. فرما خرچ کرنے والا جتنی طاقت ہے اتنا خرچ کرے, اور جس کا رزق تنگ ہے وہ بھی خرچ کرے اپنی طاقت کے مطابق. اس نے ڈھیر مال کیا, اس نے مٹھی کی, خلوص ہوگا تو اللہ اس کو بھی ڈھیر مال بنا دے گا. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما ان کی مٹھی برابر جو خرچ کرنے اور پہاڑ کے برابر تھے. وجہ یہ کہ ان کے اندر خلوص اتنا تھا. اگر کوئی ایک روپیہ مسجد مدرسے میں دیتا ہے اسے حقیر نہ سمجھو, اللہ کے دربار میں وہ لاکھوں کروڑوں ہے. اور ایک لاکھوں کروڑوں اللہ کے راستے میں دیتا ہے, ریاکاری دکھلاوا کرتا ہے, وہ کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے دربار. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے. سبحان, انسان کس طرح کا ذہن بنا لیتا ہے نا, میں نے ایسے خرچ کرنا ہے, اللہ پاک اسے اسی طرح توفیق نصیب فرماتے. ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کر رہے ہیں, کتنی بڑی بات ہے, کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے, کتنی بڑی توفیق ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی. اور قرآن مجید کی باری آتی ہے, اب تھوڑا سا سمجھنا. مولا زکریہ اللہ کی کروڑوں رحمت ان کی قبر پر, تبلیغی نصاب جنہوں نے مرتب کیا ہے, چاہے اس میں کچھ ضعیف چیزیں ہیں جو ہم نہیں مانتے ہیں, انسان فرق لگ جاتے ہیں انسان سے, لیکن مولانا زکریہ رحمت اللہ تعالی علیہ جیسے کچھ آدمی اس دور میں آ جائیں, میں کہتا ہوں ہر آدمی کلمہ پڑھنے والا ہو جائے, اتنے نیک انسان ہیں اور قرآن سے اتنی محبت ہے, کتابیں بھی لکھ رہے ہیں, حدیثیں بھی پڑھا رہے ہیں, نفل بھی پڑھ رہے ہیں, تبلیغ کا کام بھی کر رہے ہیں, لیکن ہر روز قرآن مجید کی تلاوت مکمل کر رہے ہیں پورا قرآن. یہ ان کی کرامت ہے, کرامت اور معجزہ
اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، معجزات نبیوں کے پاس، کرامات اللہ کے نیک بندوں کے پاس، اللہ جسے عطا فرما دے۔ جس طرح نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم جہاں بھی کھڑے ہوتے تھے آپ کا قد مبارک سب سے اونچا نظر آتا تھا، حالانکہ آپ درمیانے قد کے تھے، جو بہت پیارا محسوس ہوتا تھا، سبحان اللہ۔ تو یہ معجزات اور کرامت ہے۔ تو اس لیے یاد رکھنا، جو آدمی بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا، اللہ کے راستے میں دل کھول کے دے گا، انشاءاللہ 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 رب کائنات اسے بہت عطا کرے گا۔ تو حضرت زکریہ رحمۃ اللہ ہر روز قرآن مجید مکمل کرتے ہیں۔ آج اگر میرے جیسا کوئی صرف کلام اور زبان سے، زبانی دعویٰ کرنے والا تبلیغی جماعت کا اور قرآن کو ہاتھ ہی نہ لگائے، نہ قرآن سیکھے، نہ سکھائے، نہ پڑھے، نہ پڑھنے والوں سے پیار رکھے، نہ قرآن مجید کی تفسیر کو سمجھے، تو یہ خیال کرے کہ مولانا زکریہ رحمت اللہ تعالی علیہ تو روزانہ قرآن مجید ایک مکمل فرماتے تھے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قرآن کی تلاوت بہت زیادہ کرتے تھے۔ ایک شخص پہ موت آئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا طلع للقرآن، یہ قرآن کی بڑی تلاوت کرتا تھا۔ تو معلوم ہوا آپ کو قرآن مجید کی تلاوت بہت زیادہ پسند تھی۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا یہ ترہ امتیاز ہے، قرآن مجید کی تلاوت بہت زیادہ کرتے تھے۔ قرآن مجید کی تلاوت کی عادت بناؤ، بہت بڑی کمی ہے، ہم قرآن کی تلاوت نہیں کرتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، میں اس کا کچھ حصہ جو اپنے اس موضوع کے مطابق ہے بیان کرنے لگوں، ذرا توجہ سے سننا۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان الجنة تشفع الى خمسة نفر، پانچ قسم کے لوگ وہ ہیں کہ جنت انہیں چاہتی ہے، جنت ان کی طالب ہے، جنت ان کی مشتاق ہے، جنت ان کی محب ہے۔ کتنے خوش نصیب ہیں، جنت چاہتی ہے یہ میرے مقی بنے، جبکہ اور چاہتے ہیں کہ جنت ملے اور جنت طالب ہے۔ یہ پانچ قسم کے لوگ میرے اندر آ کے بسنے لگ جائیں، مقیم بن جائیں، لاکھوں کروڑوں خرچ ہو جائے، جوانی قربان ہو جائے، آدمی ان پانچ میں شمار ہو جائے۔ تان القرآن، جو قرآن کی زیادہ تلاوت کرتا ہے اس فرش پہ پھر رہا ہوتا ہے، جنت دعا کر رہی ہوتی ہے یا اللہ اسے میرا مقیم بنا دے۔ کتنا خوش نصیب ہے ایسا آدمی جی کہ جنت اسے چاہتی ہے، وہ معمولی مکان ہے۔ وحافظ اللسان، اور دوسرے نمبر پہ جو اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھتا ہے، گالیاں نہیں دیتا، منافقت نہیں کرتا، چغلی نہیں کرتا، غیبت نہیں کرتا، بہتان نہیں لگاتا، کسی کو اذیت نہیں پہنچاتا، شرک و بدعت بیان نہیں کرتا، اور تیسرے نمبر پہ متعل الجیار، بھوکوں کو کھانا کھلانے والا، جنت طلبگار ہوتی ہے، یہ جلدی میرا مقیم بن جائے۔ کوئی سمجھنے والا ہو تو معمولی بات ہے یار کہ جنت چاہے کہ میرا مقی بن جائے۔ وہ مغسل ریان، جنہیں لباس کی ضرورت ہے لباس مہیا کرنا ان کے لیے۔ وہ من صلی اللہ علی الرحمان،
جو نبی علیہ السلام پہ زیادہ درود پاک پڑھتا ہے جنت اس کی مشتاق ہوتی ہے۔ خدا را عادت بنا لو درود شریف زیادہ پڑھا کرو، کام کر رہے ہو درود شریف پڑھو، سفر کر رہے ہو درود شریف پڑھو، ڈرائیونگ کر رہے ہو درود شریف پڑھو، بیٹھے ہو درود شریف پڑھو، کھڑے ہو درود شریف پڑھو، انشاءاللہ بہا وجدنا ما وجدنا ساری نعمت دنیا آخرت کی مل جائے گی۔ درود شریف کی کثرت کیا کرو۔ قرآن کی تلاوت زیادہ کرنے والا رب کائنات کی جنت اس کی مشتاق ہوتی ہے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی تلاوت بہت زیادہ کرتے تھے ہر دوسرے دن، حالانکہ خلافت ہے، کتنے مصروف ہیں، ہر دوسرے دن قرآن مجید مکمل کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک اللہ والے کہتے ہیں آج کل لوگ شبینہ پڑھتے ہیں، قاری شبیر صاحب، شبینہ پڑھتے ہیں لوگ، اور وہ اللہ والے کہتے تھے شبینہ نہ پڑھا کرو، شبانہ پڑھا کرو۔ شبینہ اور شبانہ میں کیا فرق ہے؟ شبینہ ہے ایک رات میں سارا قرآن مجید جلدی جلدی مکمل، کرائے کے حافظ قاری لے آنا، پڑھو بھائی، یا تو ترتیب سے پڑھو، وہ بھی سپیکر میں نہ پڑھو کہ باہر سوئے ہوئے لوگ، بیمار لوگ، انہیں تکلیف ہے۔ شبینہ کے جلدی جلدی قرآن مکمل کر دیا، اور شبانہ یہ ہے تھوڑا پڑھو، تہجد میں پڑھو، رات کے وقت پڑھو، یہ شبانہ ہوگا۔ شب سے ہے نا شبانہ، کہ رات کے وقت اللہ کا قرآن زیادہ سے زیادہ پڑھو۔ قاضی شمس الدین علیہ رحمت، یاد رکھنا آج وہ دور ہے، طالب علموں یہ بات یاد رکھنا، میں جمعے کے مجمع میں کہہ رہا ہوں، جو خطیب بن جاتا ہے اور حافظ ہوتا ہے قرآن بلا دیتا ہے۔ میرے پیر و مرشد سید علیۃ اللہ شاہ بخاری رحم اللہ فرماتے تھے خطیبوں خطابت میں آ کے قرآن نہ بلا دینا بلکہ قرآن یاد رکھنا، اور دوسرا فرماتے تھے مسجدوں کو نہ چھوڑا کرو، تم مسجد کو چھوڑو گے دوسری مسجد تمہیں پکڑ لے گی، ایک ہی مسجد میں ڈیرا لگا لو تو اچھے رہو گے۔ یہ سید عنایت اللہ شاہ بخاری رحم اللہ فرماتے تھے۔ قاضی شمس الدین علیہ رحمت بہت بڑے محدث تھے، فرماتے تھے نوجوانوں قرآن کی تلاوت کیا کرو، میں بوڑھا ہو کے تہجد میں اڑھائی پارے روزانہ پڑھتا ہوں۔ قاضی شمس الدین علیہ رحمت اڑھائی پارے میں تہجد میں پڑھتا ہوں فرمایا کرتے تھے۔ حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ تعالی رحمت الواسعہ دورہ تفسیر بھی پڑھاتے ہیں اپنی زندگی مبارک میں، اور رات کو بیانات بھی کرتے ہیں، پھر تہجد کے وقت کھڑے ہیں اور قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں۔ نوجوانوں ہر قسم کے سہرے، ہر قسم کے مزے، ہر قسم کے کھانا پینا چکھتے ہو، ذرا یہ مزہ بھی چکھو کہ رات کے وقت اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کے تہجد پڑھو، نفل پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو، پھر تمہیں مزہ آئے گا۔ یہ زندگی کیا ہے، اور جس میں عام لوگ پھنسے ہوئے ہیں وہ کیا زندگی ہے؟ اس لیے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن روزہ رکھتے تھے، ایک دن افطاری کرتے تھے، عادت بنی ہوئی تھی، اور یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے، ان کی سنت ہے، میرے آقا نے اس کی بڑی تعریف کی ہے۔ آج اگر میں کہوں کس نے چلہ لگایا، میرے کئی نوجوان کھڑے ہوں گے اور مجھے خوشی ہوگی۔ کون تلاوت کرتا ہے، کئی نوجوان کھڑے ہو جائیں گے۔ کون بیوہ کے ساتھ خفیہ تعامل کرتا ہے، کئی کھڑے ہو جائیں گے۔ لیکن شاید میں ڈھونڈوں تو بہت کم ملیں گے کہ ایک دن روزہ، ایک دن افطار، اور یہ ہے، ہم نے زندگی میں دیکھے ایسے لوگ، ایک دن روزہ، سردی ہے گرمی، اور ایک دن افطاری، پوری زندگی اس طرح گزر رہی ہے۔ پھر میرے آقا نے فرمایا جو ایسے کرے گویا اس نے پورا زمانہ روزہ رکھا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہم قائل ہیں، خلیفہ ثالث ہے، کاتب وحی ہے، ناشر قرآن ہے،
نبی علیہ السلام کے دوہرے داماد ہیں جی، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت قریب ہیں، سخیوں کے سردار ہیں۔ لیکن یہ عالم دیکھیں کہ ایک دن روزہ، ایک دن افطار، کتنا اللہ کے ساتھ تعلق ہے اور کتنے اللہ کے قریب ہے۔ دعا کرو، جتنے میرے واقف ہیں میرے سمیت، جتنے آپ کے واقف ہیں آپ سمیت، ہم زندگی میں وہ آدمی دیکھ لیں جو ایک دن روزہ رکھے اور ایک دن افطار کرے۔ سارے کہو آمین۔ اللہ قادر ہے، اور جس دن دیکھ لو گے کہنا یہ اس فقیر نے کہا تھا، یہ ولایت کی نشانی ہے۔ اللہ کی رضا کے لیے ایک دن روزہ، ایک دن افطار کوئی کر لے، مشکل نہیں ہے، لیکن مثال بنے گا اور فرشتے بھی سلام کریں گے انشاءاللہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ معمولی شخصیت نہیں ہے، ان کو بکواس کرنے والا جتنے بکواس کرے، جتنے متائن جھاڑے، ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے ایک شخص کو خواب آئی، سبحان، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب میں ملے، ترکی گھوڑے پہ سوار ہے، ترکی گھوڑے پہ سوار ہے۔ میں تو لبا کو بتا رہا تھا، تحقیقی بات بتانا اور فتوے نہ لگانا یہ تو ہمارا فرض ہے، کہ شیعہ حضرات کا یہ نظریہ ہے کہ آل بیت کے جو گھوڑے ہیں ان میں سے جو ری گھوڑا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا، وہ نازل ہوتا ہے۔ پھر اس سے سٹینڈ لیتے آگے کہ جن کے گھوڑے پیدا نہیں ہوتے، نازل ہوتے ہیں، آگے گھوڑے کا مقام بیان کرتے ہیں، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اور ساتھ پھر یہ کہتے ہیں جن کے گھوڑے نازل ہوتے ہیں ان کی اولاد بھی نازل ہوتی ہے۔ میں ویسے نہیں کہہ رہا، ان کا نظریہ ہے کہ اولاد آسمان سے آتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بڑھ کے کون ہے اس جہان میں؟ لیکن آپ کی بھی ولادت با سعادت ہوئی ہے، آپ پیدا ہوئی حضرت آمنہ کے گھر میں۔ اور یہ بات بھی میں ایک اتفاقاً آ گئی، میرا عقیدہ یہ ہے، آپ بھی بہتر ہے یہ عقیدہ رکھنا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے والد حضرت عبداللہ اور ماں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مسلمان نہیں تھے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، کبھی یہ خیال نہ کرنا۔ آمنہ نام ہی دیکھ لو، امن والی، عبداللہ اللہ کی عبادت کرنے والا۔ بڑے علماء سے، طلباء سے زندگی میں باتیں ہوئیں، لیکن میرا عقیدہ اپناؤ، دل میں یقین نہیں ہے، پکا عقیدہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے والدین سیدھے جنتی ہیں، اگر وہ نہیں تو اور کون پھر جنت میں جائے گا؟ چلو یہ تو ضمناً بات آ گئی۔ تو شیعہ حضرات، کوئی میں کافر شیعہ کافر نہیں کہہ رہا، میرا یہ طریقہ ہی نہیں ہے، میں دلیل سے سمجھا رہا ہوں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے گھوڑے بھی نازل ہوئی ہے، اولاد بھی نازل ہوئی ہے۔ اب سننا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پہ سوار ہے، ترکی گھوڑا ہے، خواب میں دیکھا صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے، اور بڑے خوشی سے آ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ وہ صحابی فرماتے ہیں میں نے پوچھا اللہ کے پیغمبر آج آپ کیوں اتنے خوش ہیں؟ فرما اس لیے خوش ہوں کہ میرے عثمان نے خیرات کی ہے، خرچ کیا ہے اللہ کے راستے میں، اور اللہ اتنا راضی ہوا ہے کہ عرش پہ اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ آپ نے فرما، وہ میں سننے کے لیے جا رہا ہوں۔ پھر اگلی بات کیا فرمائی؟ اس بدلے میں اللہ عثمان دنیا میں پھر رہا ہے، خیرات کی ہے، اللہ اتنے راضی ہوئی ہے، آج جنت کی ایک بہت بڑی حور اس کے ساتھ رب کائنات اس کا نکاح پڑھنے لگے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دنیا میں بھی ہوئے ملی، آپ کی دو بیٹیاں یکے بادیگرے آپ کے نکاح میں آئے، پورے ان کے مقابلے میں کیا ہے؟
और चल फिर फर्श पे रहे हैं, खलीफा हैं और अल्लाह निकाह पढ़ा रहा है। ऐसे शख्स के बारे में अगर कोई बकवास करता है तो कितनी अपनी आखिरत खराब करता है। हदीस पाक में आता है, एक शख्स का जनाजा आया, मेरे आका ने फरमाया मा अना उसल्ली अलैह, मैं इसका नमाज जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा। ये जो मैं दुआ करता हूं ना, इस दुआ को मामूली ना समझा करो, क्या अल्लाह करे हमारा जनाजा उठे, आखिर एक दिन उठना है। ये सआदत नसीब हो कि हजारों लाखों करोड़ों मुरब्बे और कनाले और मरले, ये तो बात की बात है, एक इंच भी हमारे जिम्मे ना हो, एक रुपया भी हमारे जिम्मे ना हो और अकीदा हमारा दुरुस्त हो। ये जनाजा मेरा हो या आपका हो, अगर जा रहा होगा फरिश्ते भी दुआ कर रहे होंगे, ये तमन्ना किया करो। न हुकूकुल्लाह जिम्मे हो न हुकूकुल इबाद जिम्मे हो। आज का नौजवान बड़े अच्छे नौजवान हो, लेकिन ये चाहत रखो जिंदगी लंबी हो, नेकियां करें, गुनाहों से बचें, और जिस दिन जनाजा उठे हमारा और हमारे बुजुर्गों का, मां बाप का, कोई जिम्मे चीज ना हो गूगल बात कफी जाल कफल यतना फसल मुतनाफिसून। इसमें बस चाहिए कि रीस करे रीस करने वाले। पिछले जुम्मे जनाजा पड़ा हाफिज मोहम्मद असलम रहमतुल्लाह ताला अलैह का, जुमरात को बीमार हुई है, रात फौत हो गए, जुम्मे को जनाजा पड़ा असर के बाद। बुध के दिन मुझसे मसला टेलीफोन पे विरासत का पूछ रहे थे और उनका बेटा बता रहा था वसीयत की, मेरे बाद विरासत सही तकसीम करना और मेरे बारे का उससे मशवरा करके करना, कितनी आखरत की फिक्र है, या तकसीम कर जाओ या वसीयत नसीहत करके जाओ कि ऐसे तकसीम करना फर्क ना लगाना। आज एक और हाफिज फौत हो गए, हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला मौलाना नसरुल्लाह खान राशिद के बड़े भाई, बड़े नेक इंसान थे, उनका भी जनाजा ख्याली कब्रिस्तान में आज असर के बाद है। अल्लाह की करोड़ों रहमतें उनकी कब्र पे, बड़े नेक आदमी थे, अदय को। तो मैं क्या समझा रहा था, हुकूकुल इबाद में खुदा रा, हुकूकुल इबाद में खुदा रा, कामयाब होके जाना, इस दुनिया से जा रहे हो और हमारे जिम्मे हुकूकुल इबाद ना हो, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह दुनिया भी संवर जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी और ये मजा और ये लुत्फ होगा इंशाअल्लाह। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला ने, वो शख्सियत है हुदैबिया के मकाम पे, नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने भेजा जाओ मक्कतुल मुकर्रमा, उनसे बात करो मुशरिकीन से। उन्हें कहा आप उमरा कर ले, हम औरों को नहीं करने देंगे। फरमाया मैं उमरा करूं और नबी अलैहिस्सलाम साथ ना हो, कभी ऐसे नहीं हो सकता। कितनी मोहब्बत है नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ, कितनी मोहब्बत है। उमरा करूं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हो, क्योंकि आपकी भी मोहब्बत थी ना। क्या फरमाता माना उसल्ली अलैह, मैं इसका नमाज जनाजा नहीं पढ़ा। अल्लाह के पैगंबर नमाजें पढ़ता था, रोजे रखता था, दाढ़ी रखी हुई थी, तिलावत करता था, क्यों नहीं आप नमाज जनाजा पढ़ाते। सुभान अल्लाह, मेरे आका ने फरमाया उस्मान, ये मेरे लाले उस्मान के साथ बुग्ज रखता था, जितनी नेकियां भी हैं सब जाए हैं, माना उसल्ली अलैह, मैं इसका नमाज जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा। हुदैबिया के मकाम पर मैं उमरा नहीं करता। बात मशहूर हो गई कि हजरत उस्मान को शहीद कर दिया क्या है। बात समझना, हम निशात तौहीद व सुन्ना वाले अकीदे पे जोर देते हैं फिर अमल पे जोर देते हैं। हमारा अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह कुरान हदीस के मुताबिक है और अकीदे के अंदर फुतूर ना हो, इल्लल्लज़ीना आमनू में आदमी आ जाए, फिर वामिलुस्सालिहात में आ जाए,
इंशाअल्लाह आंख बंद होने की देर है, सीधा जन्नतुल फिरदौस में पहुंचता है जी। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के बारे में मशहूर हो गया कि शहीद कर दिए गए हैं। अब मेरे आका ने 1400 सहाबा किराम रजी अल्लाह तआला से बैठ ली है, हम उस्मान का बदला लेंगे। थोड़ा सा सोचो, मैं मुतालिया अपने मसलक की किताबों का भी करता हूं और दूसरी मसलकों की किताबों का भी करता हूं और तकरीर भी सुनता हूं, इसलिए कि रद्द करना होता है तो लबा को समझाना होता है। जिन लोगों का यह अकीदा है पगड़ी सुन्नत के मुताबिक, दाढ़ी सुन्नत के मुताबिक, लेकिन यह अकीदा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे, उनके अंदर शिर्क है, कोई अमल कबूल नहीं, कोई पढ़ना पढ़ाना कबूल नहीं है। मेरे आका बैत ले रहे हैं, हुदैबिया और मक्का का कितना सफर है, अगर आलिमुल गैब होते मेरे आका क्यों बैत लेते? कितनी आसान दलील है, क्यों आप बैत लेते, बैत ले रहे हैं? और हर सहाबी हाथ रख रहा है, वादा कर रहा है, और कुरान कहता है यदुल्लाह फौक अईदीहिम, अल्लाह का हाथ था उनके हाथों के ऊपर, हालांकि अल्लाह हाथ पांव से पाक है। यदुल्लाह यौम युक्शफ अन साक, जितनी चीजें अल्लाह इनकी कैफियत जानता है, लेकिन अल्लाह इतना राजी हुआ 1400 सहाबा किराम पे रजी अल्लाह तआला पे, यदुल्लाह फौक अईदीहिम, फरमा मेरा हाथ था, मेरा हाथ था, यानी मेरी नुसरत और मेरी मदद। और जब हजरत उस्मान की बारी आई तो उनका हाथ, अपने हाथ को तसव्वुर करके फरमा मैं उस्मान की तरफ से भी बैत ले रहा हूं कि हमने बदला लेना है। बाद में पता चला कि वो तो अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा है, अकीदा भी समझ आ गया। और कुरान ने फिर क्या कहा हजरत उस्मान के बारे में, लकद रजी अल्लाह अलिल मोमिनीन, अल्लाह राजी हो गया मोमिनीन से, ऐसा राजी कभी नाराज नहीं होगा। सहाबा किराम के बारे में मेरे पीर मुर्शिद सैयद अनायतुल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते थे, शहद की मक्खी बन के कुरान हदीस में उनके फजाइल देखना, गंदी मक्खी बन के जो गंदगी पे बैठती है, तारीख की बात न करना, तारीख में झूठ भी होता है सच भी होता है, कुरान हदीस में सच ही सच है। सैयद अनायतुल्लाह शाह बुखारी रमन कैसी प्यारी बात की है, गंदी मक्खी न बनना, शहद की मक्खी बनना, कुरान में मालूम होगा उलाएका हुमुर राशिदून, उलाएका हुमुल मोमिनून हक्का, उलाएका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान रजी अल्लाह अन्हुम वरजू अन्हु जी। और इधर लकद रजी अल्लाह अनिल मोमिनीन, मेरे भाई बदयाली फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं हमने जन्नत को सजाया हुआ है, और पहले मेहमान जन्नत के हमने तो सहाबा के लिए सजाया है और सहाबा के लिए तैयार किया है। मैं तकवे के पीछे हूं गुनागार, आप तकवे के पीछे फिर रहे हैं गुनागार है, पता नहीं खात्मा कैसे होगा, डर है ना, गुनाह कर रहे हैं। सहाबा किराम जो है कुर्बान जाऊं वालजमहुम कलिमत तक्वा, सहाबा आगे आगे हैं रजी अल्लाह तआला, कुरान हाथ बांध के पीछे कह रहे हैं तकवा पीछे पीछे है, वालजमहुम कलिमत तक्वा वकानू अहक बिहा वआलहा, तकवा सहाबा के पीछे है। और फिर तकवा कहते हैं ये आल है तकवा के, ये आल है इसके, तकिये के नहीं तकवा के, परहेजगारी ही परहेजगारी है, उलाएका हुमुल मुत्तकून है। तो फरमा लकद रजी अल्लाह अनिल मोमिनीन, अल्लाह राजी हुआ मोमिनीन से, इस युबायूनका तख्त शजरा, जब वो मेरे लाले पैगंबर आपसे बैत कर रहे थे, तख्त शजरा ये कीकर का दरख्त था या बेर का दरख्त था या बबोल का दरख्त था, मुख्तलिफ कौल है। और ये अल्लाह ने फिर भुला दिया था कहीं कोई यहां सजदा ना शुरू कर दे। एक साहबी फरमाते हैं मेरा बाप इसमें था लेकिन मुझे भूल गया, पता था वो दरख्त कौन सा है,
بعض روایات میں آتا ہے حضرت فاروق اعظم نے اسے کٹا دیا تھا کہ لوگ پرستش شروع نہ کر دے, جھنڈیاں لگا کے بیٹھ نہ جائیں, کیونکہ شرک کی بدبو بھی بری ہوتی ہے. تخت الشجرا فعلم ما فی قلوبہم, اللہ جانتا تھا جو ان کے دلوں میں ہے. فانزل السکینۃ علیہم, اللہ نے ان صحابہ کرام پہ تسلی کو نازل کیا. تو میں نے شروع کیا تھا کہ 18 ذی الحج کو حضرت عثمان کی شہادت ہوئی, آج 26 ذی الحج ہے. تتمہ میں نے بیان کیا مختصرا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کتنا بڑا مقام ہے, اور ان سے محبت رکھنے والا کتنا عظیم انسان ہے, کتنا عظیم انسان ہے. اور اگلی بات ذہن میں رکھنا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے, قرآن سے فضائل آپ کو ملے, حدیث سے ملے. میرے آقا نے ایک دفعہ فرمایا, 10 دفعہ فرمایا, او ایک شخص بیٹھا ہے, انہوں نے کپڑا لیا ہوا تھا, 10 دفعہ فرمایا جنتی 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 جنتی, وہ جنتی ہے. تمام صحابہ کرام بے قرار ہو گئے, اللہ اکبر, جسے میرے آقا فرما رہے ہیں جنتی, تو بھائی دیکھنا چاہیے کون ہے. جب دیکھا کپڑا انہوں نے ہٹایا تو وہ حضرت عثمان تھے, کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سبحان اللہ. تو میرے خیال میں کچھ بھی ایمان کا ذرہ ہو تو حضرت عثمان کے بارے میں اچھے ہی خیالات ہوتے اور ہونے چاہیے, اور ان سے محبت ہونی چاہیے. الحمدللہ. آخر میں ایک بات کرتا ہوں, کیوں میں جمعیت اشاعت التوحید و سنہ کا خادم ہوں, اپنی اولاد کو کہا کرتا ہوں, شاگردوں کو, اگر تم نے اشاعت التوحید و سنہ کو چھوڑا, قیامت کے دن تمہارا گریبان ہوگا اور میرا ہاتھ ہوگا. میں اتنا پکا ہوں اپنی جماعت میں, عقیدے میں, اہل سنت والجماعت, اشاعت التوحید و سنہ, اور مجھے پورا یقین ہے علا وجہ بصیرت کہ ہمارا عقیدہ ٹھیک ہے. اور پھر میں حنفی ہوں, کیچڑ نہیں اچار رہا, اپنا مسلک بیان کرنا ہے جہاں مرضی کرے, ہر ایک کو اجازت ہے کرے. پچھلے دنوں کچی میں کسی نے بیان کیا, ساتھیوں نے کہا اس سے مناظرہ کرنا ہے, میرے استاد مولانا نصر اللہ خان راشد نے کہا اپنی مسجد میں اس نے اپنا عقیدہ بیان کیا ہے, اس سے مناظرے کا چیلنج کیوں کرتے ہو؟ اپنا ممبر ہے, اپنا سٹیج ہے, جو کوئی بیان کر رہا ہے, ہاں کوئی نام لے کے کوئی ہیٹ کرے, کوئی فتویٰ لگا, پھر تو بات ہے. تو میں حنفی ہوں, ایسا حنفی ہوں, ایسا حنفی, اللہ مجھے اسی پہ موت دے اور میں مطمئن ہوں. شکر ہے اللہ نے مجھے توفیق دی, میں امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کا مقلد, اور اللہ مجھے اسی پہ موت دے. الحمدللہ. 3 طلاقوں کو ہم 3 کہتے, ایک نہیں کہتے. حضرت عثمان بھی 3 کو 3 کہتے تھے, ایک نہیں کہتے تھے. میں بھی چھوٹا سا خطیب ہوں, میری ضرب کو سمجھا کرو. حضرت عثمان کے بارے میں سن کے واہ واہ آ کرتے ہو, خوش ہوتے ہو, ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے, لیکن ہمیں یہ بھی ساتھ خوشی ہے کہ حضرت عثمان کا اتنا مقام ہے, لیکن 3 طلاقوں کو 3 فرماتے ہیں, ایک نہیں بناتے ہیں. میری بات سمجھ گئے ہوگی. دوسرے نمبر پہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا مقام ہے, میں بھی ایک ذمہ دار آدمی بیٹھا ہوں, 37 سال اللہ کا دین پڑھایا ہے, اسی پہ انشاءاللہ موت بھی آئے گی. حضرت عثمان کا اتنا مقام ہے, لیکن کوئی رد کرے میری بات کا, آپ کو کہہ رہا ہوں, چیلنج نہیں کر رہا. حضرت عثمان 3 وتر پڑھتے تھے, 1 وتر نہیں پڑھتے تھے. پھر مجھے اس سے زیادہ خوشی کس چیز کی ہے؟ میں حنفی ہوں تو پکا حنفی ہوں. صدیق اکبر کو دلیل میں لاتا ہوں, فاروق اعظم کو لاتا ہوں, حضرت عثمان کو لاتا ہوں, حضرت علی کو لاتا ہوں. اور حضرت علی کا پتہ ہے, اپنے بیٹے کا نام ابو بکر رکھا تھا, دوسرے کا عمر رکھا تھا, تیسرے کا عثمان رکھا تھا. نام آدمی دوستوں کے رکھتا ہے, دشمنوں کے نہیں رکھتا. تو حضرت عثمان 3 طلاقوں کو 3 فرماتے تھے, 3 وتر پڑھتے تھے. میری بات کو پہلے سمجھا کرو. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں, سنتے ہیں, جا کے ادھر ادھر غلط, سیدھی جتنی بات ہو وہ کرو. مجھے اگر کوئی کہے آج یہ اشرف صاحب جی آپ رفع یدین نہیں کرتے ہیں, آئی شیخ اللہ صاحب کہے استاد جی ہم رفع یدین نہیں کرتے, سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, تو میں کہتا ہوں الحمدللہ میں رفع یدین نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ صدیق اکبر نہیں کرتے تھے, فاروق اعظم نہیں کرتے تھے,
दावे से कह रहा, हजरत उस्मान नहीं करते थे, हजरत अली नहीं करते थे, अशरा मुबशरा नहीं करते थे, ये मेरा मौजू नहीं है। मैंने हजरत उस्मान के फजाइल बयान करके आपको बात समझाई है। अल्हम्दुलिल्लाह अकीदे में भी हम हजरत उस्मान के साथ हैं, मसाइल फुरू में भी हम हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के साथ है। हमारे पांव भी कोई रेत पे नहीं। लेकिन एक बात याद रखना, आखिरी बात, आज एक रिवाज बन गया, फला का जिनाजा भरा था, शायद उस जिनाजे में कई ऐसे भी हों जिन्हें दुआ ही नहीं आती है, कई ऐसे भी हों जो शिर्क कुफर करें। हाजी अलीफ साहब को ये बात याद है और उम्मीद है आप भी याद होगी कि मौला नसरुल्लाह खान राशिद रहमतुल्लाह के वालिदे मरहूम रहमतुल्लाह जब फौत हुए, उन्होंने एक वसीयत लिखी थी और मौला नसरुल्लाह खान राशिद हफिजहुल्लाह ने सुनाई थी। फरमाया था मेरे जनाजे में वो ना आए जिसे दुआएं याद नहीं है, उसका वक्त जाए होगा, मुझे फायदा कोई नहीं होगा। जनाजा जी बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, अल्लाह करे बेशक छोटा हो लेकिन पढ़ने वाले दिल से कह रहे हो अल्लाहुम्मा अग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना, अल्लाहुम्मा अग़फिर व अल्लाहुम्मा अरहम, यकीन से कह रहे हो। तो जनाजे का बड़ा छोटा होना मेयार नहीं है, मुवाहिद मांगेंगे और अगला भी मुवाहिद हो इंशाअल्लाह फायदा होगा। हजरत उस्मान के जनाजे में कितने लोग थे? 18। जन्नत मुश्ताक है, दोरे दामाद है, किसी का जनाजा छोटा देख के फैसला न किया करो, अच्छा आदमी नहीं था। लोग गरीबों के जनाजे में कम जाते हैं, अमीरों के जनाजे में ज्यादा जाते हैं। मुझे एक भाई ने बताया कि एक जनाजे एक औरत का आ रहा था माजूर, तो पता चल रहा था कि गरीब औरत है, जनाजा बहुत थोड़ा था। जनाजे में शिरकत किया करो अल्लाह की रजा के लिए, और अगर किसी का जनाजा थोड़ा तो ये ना कहा करो कि को बहुत बड़ा गुनाहगार था, जनाजा ही कोई नहीं हुआ। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु 18 आदमी, फितने का दौर है तो 18 आदमी जनाजे में शिरकत कर रहे हैं, लेकिन जन्नतुल बकी आवाज दे रही है, आ मेरे दूल्हा और मेरे लाडले, मैं तेरे लिए आगे बढ़ के तुझे जगह दे रही हूं। कहो सुभान अल्लाह। जो कुछ मैंने बयान किया अल्लाह समझने समझाने अमल की तौफीक नसीब फरमाए। जिंदगी हुई तो इंशाअल्लाह अगला जुम्मा फिर किसी मौजू पे शुरू करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग।